बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल इंजवा। नाज़रीन, मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान के कुछ एंकर्स, सहाफ़ी, लफाफी और कुछ ऐसे लोग जो कई बरसों से सिर्फ़ और सिर्फ स्क्रिप्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, वो आजकल एक नई बात, नया आवाम को धोखा देने के लिए बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान वसाइल से माला माल है। ये पहले से भी था और पाकिस्तान के अंदर सोने के पहाड़ हैं, रेकोडिक है, इसके अंदर कोयला है, पत्थर है, ऐसी धातें हैं कि वो पाकिस्तान को अरबपति, खरबपति और ट्रिलियन डॉलर की मालियत का ये मुल्क बना सकते हैं। अगर ये इस बात को इनकी बात आज जो ये बयानिया दे रहे हैं कि अब हम इस पे, ये मौजूदा जो हुकूमत है वो इस पे काम करेगी और पाकिस्तान को माला माल कर देगी, यहाँ से निकलने वाली रेकोडिक या धातें या सोना, चांदी, पत्थर, कोयला, ये सब यहाँ तक कि इसकी मिट्टी जो है वो भी सोना है और इससे पाकिस्तान इतने सालों के अंदर अंदर एक खुशहाल मुल्क बन जाएगा। यहाँ मेरा उन तमाम लफाफी, सहाफ़ी और स्क्रिप्ट पे काम करने वाले, बयानिया बनाने वाले ऐसे मुफाद परस्त लोगों से एक सवाल है कि ये जो सोना है, ये जो पत्थर है, ये जो कोयला है, ये जो धातें हैं, ये आज से नहीं हैं। ये 75 सालों से पता है और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के तमाम उन ममालिक को, ख़ास करके अमेरिका को, पाकिस्तान की इस अहमियत का, इस कीमती धातों का, इसकी ज़मीन के अंदर जो सोने के पहाड़ हैं उनका उसे इदराक ही नहीं है, बल्कि वो इस पे बहुत पहले से तहकीक करके ये सब कुछ देख चुका है और नक्शे बनाकर लेके गया हुआ है। ये सिर्फ़ और सिर्फ आवाम को लॉलीपॉप देने के लिए बात है। इसकी वजह यह है, मैं ये नहीं कहता कि ये चीज़ें नहीं हैं, मेरा सवाल ये है कि इससे पहले भी था, क्यों नहीं किया गया? यहाँ से धातें क्यों नहीं निकाली गई? बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का सबसे कीमती और सबसे ज़रखेज़ सूबा है, उसको पसमानदा क्यों रखा गया हुआ है? उसके अंदर तामीर व तरक्की क्यों नहीं है? सुई गैस वहाँ से निकलती है, कोयला वहाँ से निकलता है, तेल के ज़खायर वहाँ पे हैं, वहाँ की मिट्टी सोना उगलती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये ख़ुद ग़ुलाम हैं। इसकी मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि मुल्क के अंदर ज़खायर हों वो ज़्यादा बेहतर होते हैं, उससे मुल्क माला माल होता है, या उन ज़खायर को ख़ुद मुख्तारी और ख़ुददारी के साथ दुनिया के सामने लाना ज़्यादा बेहतर होता है। आपने नाम सुना होगा दुनिया की पॉप सिंगिंग का बादशाह माइकल जैक्सन, जो एक सिंगर था, स्या फाम था। मैंने इसकी सारी हिस्ट्री पढ़ी है और ये बहुत ज़्यादा मैं इसका फ़ैन भी रहा हूँ। मौजूदा जो नई नस्ल है शायद वो उससे वाकिफ़ ना हो, लेकिन वो बेपनाह सलाहियतों का मालिक था। स्या फाम था, इसलिए उसे शुरू में जब उसने अपने वालिद के साथ और अपने भाइयों और बहनों के साथ मिलकर एक ग्रुप बनाया सिंगिंग का, और उसके ग्रुप के जो हेड थे या जो उनके इंचार्ज थे म्यूज़िशियन के, वो कोई और था। वो उनसे बहुत बड़े बड़े कंसर्ट करवाते और उनसे लाखों करोड़ों डॉलर कमाते और उनको, ख़ास करके माइकल जैक्सन और दीगर जो उनके साथी या ग्रुप के जो लोग होते थे, उनको चंद डॉलर देकर उन्हें उजरत में टाल देते। माइकल जैक्सन के अंदर जो सलाहियतें थी, खूबियाँ थी, उसकी ब्रेक डांस थी, उसकी जिस्म के अंदर थ्रिल था, उसकी आवाज़ में जादू था और उससे ये अंदाज़ा था कि ये सलाहियतें किसी और में नहीं है। और अगर वो इसी तरह से इन ग्रुपों के साथ रहा या इसी तरह से इनके अंडर काम करता रहा चंद डॉलरों की खातिर, तो ये सारी ज़िंदगी ग़ुलाम रहेगा, ये सारी ज़िंदगी तरक्की नहीं कर सकेगा, इसकी मैशियत कभी ठीक नहीं होगी। लिहाजा उसने ये किया कि वो ग्रुपों से अलग हुआ और उसने एक सोलो ग्रुप बनाया जिसमें वो खुद गाता और साथ उसका जो ग्रुप अपना एक पर्सनल था उसके साथ उसने परफॉर्म करना शुरू किया। फिर आस्ता आस्ता वो दुनिया भर में मशहूर हुआ और दुनिया के ऐसे ऐसे रिकॉर्ड तोड़ उसने गाने गाए और उसने फिर अपना लोवा मनवाया जो आज तक आप सब जानते हैं और उसकी तारीख़ सबके सामने है। अगर ये कहा जाए कि किसी शख्स के अंदर, या उसका जो मालिक था या उसका जो बॉस था माइकल जैक्सन, उसे ये तारीफ़ें ही करता रहता कि तुम्हारे अंदर क्या सलाहियतें हैं, तुम बहुत अच्छा नाचते हो, तुम्हारे अंदर डांस बहुत अच्छी है, तुम ब्रेक डांस के बानी हो, बादशाह हो, तुम्हारी आवाज़ में जादू है, तुम बहुत अच्छा म्यूज़िक बजाते हो, तुम वाहिद सिंगर हो जो दुनिया में इस तरह की पॉप सिंगिंग करता है। तो वो अगर इन तारीफ़ों से या इन खूबियों को सुनता और खुश होता और जाके अपने दोस्तों को कहता कि फ़लाँ डायरेक्टर ने, फ़लाँ म्यूज़िशियन ने, फ़लाँ राइटर ने मुझे ये कहा कि तुम्हारे अंदर सलाहियतों की भरमार है,
اور میں بہت بڑا باصلاحیت ہوں، تو وہ ساری زندگی غریب ہی رہتا اور اسی طرح سے 2 وقت کی زندگی گزارنے کے لیے مشکل سے سروائیول پہ پہنچتا۔ لیکن اس نے ان ساری چیزوں کو بریک کیا، اس نے جو سیاہ فام کا خوف تھا وہ بھی نکالا، اپنے آپ کو وائٹ فام کرنے کے لیے اس نے بعد کی بات ہے سرجری کی، یہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن اس نے اس تعریفوں کے علاوہ جو اس کی صلاحیتیں تھیں پرسنلی اس کو باہر لانے کی کوشش کی اور آخر پھر دنیا میں وہ چھا گیا۔ اسی اگزامپل کو اٹھا کر ہم پاکستان کے اندر دیکھیں تو یہ کہنا، اور 75 سالوں سے ہر ایک حکومت آتی ہے اور یہی کہتی ہے، اس کے اسپوک پرسن بھی یہی کہتے ہیں پاکستان کی زمین سونا اگلتی ہے، یہ انہیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں کا پانی، یہاں کی بجلی، یہاں کا جنگل، یہاں کا موسم، یہاں کے پھل فروٹ، یہاں کی سبزیاں، یہاں کی گندم، یہاں کی کپاس، یہاں کی زمینوں کے اندر گیس، یہاں کا جو سونے کی دھاتیں اندر ہیں، جو قیمتی دھاتیں ہیں، جو کوئلہ ہے، جو گیس ہے، پاکستان کا ہر ایک صوبہ اپنے اپنے حساب سے خوبیوں سے بھرا ہوا ہے۔ لیکن یہ کہنے سے 75 سالوں سے نہ ہم امیر ہوئے، نہ قرضے سے نکلے اور نہ غلامی سے نکلے۔ اس کا ایک ہی بہترین حل ہے کہ جتنے بھی پاکستان کے اندر سٹیک ہولڈرز ہیں، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ عدلیہ ہے، جوڈیشری ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، سول اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، میڈیا ہے، یا اس کے اندر جو دیگر ہنرمند لوگ ہیں، انجینئرز ہیں، ایکسپرٹس ہیں، وہ اپنے اپنے شعبے کے اندر دائرے کے اندر رہتے ہوئے حکومت کے ساتھ مل کر پروجیکٹس کے اندر کام کریں تو یہ سونا اگل سکتی ہے اور پھر اس ملک کو بہتر کیا جا سکتا ہے اور اس کی معیشت کو دنیا کی بہترین معیشت میں لا کر کھڑا کیا جا سکتا ہے۔ لیکن عوام کو یہ لالچ دینا کہ یہ ایریا ایسا ہے، اس سے یہ نکل جائے گا، میں کل ایک ایسا کنسرٹ کروں گا جس سے اربوں ڈالر آ جائیں گے، میں کل اس کی صلاحیتوں کو دنیا میں دکھاؤں گا، ایسا ہونے سے کبھی بھی نہیں ہوگا۔ پاکستان کے اندر اگر ہم اسی کی بات کریں تو اس خطے میں ایسے ہزاروں لاکھوں نوجوان ہیں جن کے اندر بے پناہ صلاحیتیں ہیں، جو بہت اچھے رائٹر بھی ہو سکتے ہیں، ایکٹر بھی ہو سکتے ہیں، میوزیشین بھی ہو سکتے ہیں، شاعر بھی ہو سکتے ہیں، ادیب بھی ہو سکتے ہیں، انجینئر بھی ہو سکتے ہیں، ڈاکٹر بھی ہیں، وکلا بھی ہیں، تحقیق اور تاریخ سے بھرے ہوئے لوگ ہیں، پوری ہسٹری اپنے اندر سمائے ہوئے لوگ ہیں، لیکن ان کو ان صلاحیتوں کو باہر لانے کا موقع نہیں مل رہا، جس کی وجہ سے وہ خود بھی مشکل کی زندگی گزار رہے ہیں اور اس سے اس ملک کو یا اس خطے کو بھی فائدہ نہیں ہو رہا۔ میرا صرف یہ ویلاگ بنانے کا اور یہ بات آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ صلاحیتیں کسی شخص کے اندر ہوں، خطے کے اندر ہوں، ملک کے اندر ہوں، معاشرے کے اندر ہوں، ان صلاحیتوں کے گیت گانے سے کبھی ملک ترقی نہیں کرتے، ان صلاحیتوں کو دنیا کو بتا کر اپنی عوام کو بیوقوف بنانے سے کبھی ملک ترقی نہیں کرتے۔ ملک ترقی کرتے ہیں ان صلاحیتوں کو، ان وسائل کو، ان خوبیوں کو، ان پتھروں کو، ان سونے کے جو زمین کے اندر ذخائر ہیں ان کو باہر لا کر دنیا کے ساتھ تجارت کرنے سے ترقی ہوتی ہے۔ یہاں بدقسمتی سے یہ سب پرابلم رہا ہے کہ ہم کسی ایک جگہ پہ اگر کوئی پروجیکٹ شروع کرتے ہیں تو بالکل اسی غلام کی طرح جو ہمارے آقا ہوتے ہیں، چاہے وہ امریکہ ہو، رشیا ہو یا کوئی اور اس طرح سے دوسرا ہو، وہ آ کے ہمارے اوپر مسلط ہو جاتا ہے اور وہ ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ ہمارے ملک کے جو آقا ہیں، جو خدا ہیں، جو اپنے آپ کو بہت بہادر سمجھتے ہیں، جو خود مختار سمجھتے ہیں، وہ جب ایک فون کال آتی ہے وہ سارے منصوبے بند کر دیتے ہیں اور ایسے ماضی کے اندر بے شمار مسالے موجود ہیں، چاہے وہ تیل نکالنے کا ہو، چاہے وہ سمندر سے ہو، چاہے وہ سی پیک کی شکل میں ہو، چاہے پاکستان کے اندر کسی بھی تعمیر و ترقی کے حوالے سے پروجیکٹ ہو، یہ جو پروجیکٹ بند ہوتے ہیں، یہ جو ان کے اندر تنقید آتی ہے، ان کے اندر جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، یہ لوکل لوگوں کے نہیں ہوتے، اس کے اندر مافیا انوالو ہوتا ہے، اشرافیہ انوالو ہوتا ہے، اور پاکستان کی اشرافیہ مافیا قبضہ گروپ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ بلوچستان اس طرح سے مالا مال ہو جائے کہ اس کا ہر شہری خوشحال ہو، وہ پڑھے اور وہ سمجھے اور وہ پھر سوال اٹھائے اور اس کے اندر شعور آئے۔ اسی طرح سے پنجاب ہو گیا، سرحد ہو گیا، یا دیگر جو سندھ ہو گیا، ان کے اندر جو صلاحیتیں ہیں، زمین کے اندر جو وسائل ہیں، وہ اس لیے دبے ہوئے ہیں کہ ان کے نکلنے سے عوام کے اندر شعور بھی آتا ہے، خوشحالی بھی آتی ہے، اور اس خوشحالی سے، اس شعور سے
عوام سوال پوچھتی ہے اور پھر اسے خیال آتا ہے اس قبضہ مافیا کو، اس اشرافیہ کو، کہ پھر ہم کہاں جائیں گے۔ یہ چند لوگوں کے قبضے کے اندر یہ ملک ہے، اور یہ میں سب سے یہ کہوں گا کہ اس بات پہ خوش مت ہوئیے گا کہ ہماری زمین سونا اگلتی ہے۔ یہ ہمیں پتہ ہے، یہ 75 سالوں سے پتہ ہے کہ سونا اگلتی ہے، اور اس سے پہلے بھی جب یہ بر صغیر تھا، جب یہ دھرتی تھی، تب بھی اس کے اندر سونا تھا اور اس کے اندر سے یہ سونا اگلتی تھی۔ لیکن بدقسمتی سے ہم اس وقت بھی غلام تھے، ہم آج بھی غلام ہیں۔ ہم 200 سال پہلے بھی انگریزوں کے غلام رہے، 100 سال پہلے بھی انگریزوں کے غلام رہے، اب انگریزوں کے آگے لائے ہوئے ٹاؤٹوں کے، چمچوں کے، کرچھوں کے غلام ہیں۔ اس لیے اس ملک کے اندر سونا تو سونا، میں کہتا ہوں کہ یہ ساری دھرتی سر عام سونا بن جائے، پھر بھی یہ ملک غریب رہے گا، کیونکہ اسے استعمال کرنے کی یہ لوگ، یہ مقتدر حلقے اجازت نہیں دیں گے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔